الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الطيبات للطيبين والطيبون للطيبات الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات وقال تعالى الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين مؤخر علماء اکرام معزز سامعین عزام عزیز دینی بھائیوں بزرگوں اور اپنے اپنے گھروں میں سماعت فرمانے والی معزز سامعات اسلامی مائیں اور بہنوں بڑے مبارک دن چل رہے ہیں اور آج کا دن قربانی کا دن ہے یہ تین دن ایسے ہوتے ہیں جن میں قربانی کرنے والا قربانی کر سکتا ہے اگر کسی نے ابھی تک قربانی نہیں کی تو عصر کے بعد تک سورج غروب ہونے سے پہلے پہلے کا وقت ہے قربانی کر سکتا ہے ورنہ آج کے بعد اگر کسی پر قربانی واجب ہوئی اور وہ اس واجب کو ادا نہ کر سکا پھر اس کو خیال آیا کہ کیوں نہ اس واجب کو اپنے ذمے سے اتارا جائے کیوں گناہ میں شامل ہوا جائے تو آج شام تک تو اجازت یہ ہے کہ وہ قربانی کرے اور گوشت کو چاہے خود کھائے یا بانٹ دے کسی غریب کو دے دے یا اپنے فریج میں رکھ لے آج تک تو اجازت یہ ہے لیکن اگر وہ شام تک اپنے اس واجب کو ادا نہ کر سکا پھر اس کے بعد اس کو خیال آئے گا تو اب اس کی قربانی کو اس واجب کو اتارنے کا طریقہ یہ ہے کہ اس کو سارا کا سارا گوشت صدقہ کرنا پڑے گا اب ایک بوٹی بھی اپنے گھر میں نہیں رکھ سکتا اسے اجازت نہیں ہے وہ سارا قربانی کا گوشت غریبوں میں تقسیم کرے گا صدقے کی طرح تقسیم کرے گا لیکن شام تک اجازت یہ ہے کہ وہ اس کو کھا سکتا ہے ایک غلط فہمی کا ازالہ اور کرنا تھا بعض حضرات کے دلوں کے اندر یہ بات آتی ہے کہ جو بکرے کی قربانی کرتے ہیں ان کی ایک قربانی ہے اور جو بڑے جانور میں حصہ لیتے ہیں انہیں سات قربانیاں کرنی پڑیں گی تب جا کر کے ان کی ایک قربانی ہوگی سات حصے لینے پڑیں گے تب جا کر کے ان کی ایک قربانی ہوگی تو یہ غلط فہمی ہے جس طرح بکرا کرنے والا اپنی قربانی کے واجب کو ادا کر رہا ہے اسی طرح بڑے جانور میں حصہ لینے والا بھی اپنی قربانی کو ادا کر رہا ہے اسے سات حصوں کی ضرورت نہیں ہے ایک حصے سے ہی اس کی قربانی کا واجب اتر جاتا ہے ایک حصے سے ہی اس کی قربانی قبول ہو جاتی ہے اس لیے سات حصوں کی ضرورت نہیں ہے
اور بعض حضرات کے دلوں کے اندر ایک اور بات آتی ہے، یہ ہمارے بیچارے جو کبھی علماء کے پاس نہیں بیٹھتے وہ اس طرح کی باتیں کرتے ہیں، کوئی بیچارہ پہلی دفعہ قربانی کر رہا ہو تو اس سے کہتے کہ جی پہلی تو اللہ کے نام کی ہوتی ہے، دوسری رسول کے نام کی ہوتی ہے، تیسری تیرے ماں باپ کے نام کی ہوگی، چوتھی تیرے نام کی ہوگی۔ یہ بھی بیوقوفی والی باتیں ہیں، کیونکہ قربانی تو ہم اللہ کے لیے کر رہے ہیں، اپنی طرف سے کریں گے تب بھی اللہ کے لیے کریں گے، اپنے ماں باپ کی طرف سے کر رہے ہیں تب بھی اپنے اللہ کے لیے کر رہے ہیں، تو اس لیے یہ اس طرح کی بیوقوفی والی باتیں کرنا یہ شریعت کے اندر زیادتی پیدا کرنا ہے۔ قربانی جو اپنی طرف سے ہو رہی ہے وہ اپنی طرف سے ہی ہے، اس کے علاوہ اللہ کے نبی کی طرف سے کوئی کرنا چاہے تو الگ سے قربانی کرے، اپنے ماں باپ کی طرف سے کرنا چاہے تو الگ سے قربانی کرے، لیکن پہلی قربانی یہ اپنی ہی طرف سے کرنی ہوگی جو کہ اللہ کے نام کی ہی ہے، کسی اور کے نام کی نہیں ہے، یہ سب کی سب اللہ کے نام کی ہی ہیں۔ ایک تیسری بات ہمارے لوگوں کے ذہنوں کے اندر یہ ہے کہ جس طرح مرد ذبح کرتے ہیں عورتیں جانور کو ذبح نہیں کر سکتی، یہ بھی غلط فہمی ہے۔ اگر کہیں پر مرد ذبح کرنے والا نہیں ہے اور وہاں پر اگر عورت اپنے حصے کو اپنے جانور کو خود قربان کرنا چاہے تو کر سکتی ہے، اس کی طرف سے بھی ذبح ہو جاتا ہے، اس کو بھی ثواب ملنا چاہیے۔ جس طرح مرد اپنے جانور کو قربان کر رہے ہیں، اس شوق کو ادا کر رہے ہیں، اس ثواب کو ادا کر رہے ہیں، عورت اگر اپنی طرف سے قربانی کر رہی ہے تو وہ بھی ذبح کر سکتی ہے، وہ بھی قربان اللہ کے نام پر جانور کو اپنے ہاتھ سے کر سکتی ہے، عورت کے لیے کوئی منع نہیں ہے۔ یہ بھی ایک غلط فہمی ہے، لوگ سمجھتے ہیں کہ جی مرد ہی حضرات کریں گے عورتیں نہیں کر سکتی، نہیں، عورتیں بھی اپنے ہاتھ سے اپنے جانور کو قربان کر سکتی ہیں، لیکن چونکہ قربانی کرنے کے بعد انسان کے دل کے اندر جو جھجک ہوتی ہے، گردنیں کاٹنے کی جو جھجک ہوتی ہے وہ نکل جاتی ہے، اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خود قربانی کیا کرتے تھے، صحابہ خود قربانی کیا کرتے تھے، تاکہ کل اگر ہمارے سامنے دین کا دشمن آ جائے تو اس سے بدلہ لینے میں ہمیں کوئی جھجک محسوس نہ ہو، تو اس طرح سے ذہن کھل جائیں۔ تو جب ہم عورتوں سے جانور قربان کرائیں گے تو اس کے بعد ذرا چھری کو چھپا کر کے رکھ دینا، کہیں اس کا ذہن کھل جائے اور آپ پر نمبر نہ آ جائے۔ اس لیے معزز سامعین عزام، بات اصل بتانے کی یہ ہے کہ عورتیں بھی ذبح کر سکتی ہیں۔ بہرحال یہ کچھ باتیں تھیں جو آپ حضرات سے قربانی کے تعلق سے بتلانی تھی۔ دعا کریں اللہ مجھے بھی اور آپ کو بھی عمل کی توفیق عنایت کر دے۔ بات آپ کو اگر یاد ہوگی، جو ہر جمعے یہاں نماز پڑھتے ہیں اور دور دور سے آنے کی کوشش کرتے ہیں، بات اگر آپ کو معلوم ہو، آپ کے ذہن کے اندر ہو، تو بات یہ چل رہی تھی کہ بیوی پر شوہر کے کیسے حقوق ہیں، بیوی اپنے شوہر کے حقوق ادا کرنے والی ہونی چاہیے۔ پہلے بات چلی تھی کہ شوہر کے اوپر بیویوں کے کتنے حقوق ہیں، بیوی کے کتنے حقوق ہیں، اس کے لیے آپ کو اپنے کم علم کے مطابق میں نے آپ حضرات کو سمجھانے کی کوشش کی۔ بہرحال اس میں کچھ باتیں آپ کو پسند بھی آئی اور کچھ باتیں آپ کو ناگوار گزری، لیکن وہ شریعت کی باتیں تھیں، آپ کو ناگوار گزرے یا اچھی لگیں وہ آپ کے لیے نہیں ہے، شریعت تو اپنا کام کرتی ہے۔ اس لیے معزز سامعین عزام، پہلی بات یہ چلی کہ بیویوں کے شوہروں کے اوپر کتنے حقوق ہیں، اور پھر جب اللہ نے وہ بات کہلوائی تو اس کے بعد نمبر آیا کہ شوہر کے بیویوں کے اوپر کتنے حقوق ہیں، وہ آپ کے سامنے بات چل رہی تھی، لیکن کچھ زمانے کے اعتبار سے اس کو موقوف کرنا پڑا تھا۔ بہرحال پھر جمعہ آیا بقرعید کے بعد، دعا کرے کہ اللہ اس کے مطابق بھی ہمیں سننے اور عمل کرنے کی توفیق عنایت فرمائے۔ معزز سامعین عزام اور معزز مائیں اور بہنوں، یہ تو آپ حضرات بخوبی جانتی ہیں اور جانتے ہیں کہ اللہ اور اس کے رسول کے بعد اگر کسی کا درجہ ہے بیویوں کی نظروں میں تو صرف اور صرف اس کے شوہر کا ہے۔
اللہ اور اس کے محبوب کے بعد اگر کسی کا درجہ ہے، ماں باپ کا بھی اتنا درجہ نہیں ہے بیوی کے، اور بھائی اور بہنوں کا درجہ بھی نہیں ہے اتنا بیوی کے کہ جتنا بیوی کے لیے شوہر کا حق ہے، اللہ اور اس کے رسول کے حکم کے بعد اگر بیوی حکم مانے گی تو صرف اور صرف اپنے شوہر کا مانے گی۔ ہاں، اس کے تعلق سے میں نے کچھ باتیں آپ کو بتلائی تھی، شوہر کے حقوق ہیں بیویوں کے اوپر، یہاں تک کہ اللہ کے نبی بار بار ارشاد فرماتے تھے کہ اگر مجھے حکم ملتا کہ میں اللہ کے علاوہ کسی اور کو سجدہ کرنے کا حکم عطا کروں، یعنی کوئی آدمی اللہ کے علاوہ کسی اور کے سامنے سجدہ کرنے کی اگر مجھے اجازت دی جاتی تو میں ان بیویوں کو حکم کرتا، میں ان بیویوں کو حکم دیتا کہ تم اپنے شوہروں کو سجدہ کرو، کیونکہ اللہ اور اس کے محبوب کے بعد اگر کسی کا درجہ ہے تو صرف اور صرف تمہارے شوہروں کا ہے، اس کے علاوہ کسی اور کا نہیں ہے۔ لیکن چونکہ اس امت کے اندر سجدہ تعظیمی حرام قرار دے دیا گیا اور سجدہ عبادت کفریت قرار دے دیا گیا، اس لیے اب کوئی کسی کے سامنے نہ جھک سکتا ہے نہ سجدہ کر سکتا ہے۔ یہ دونوں کی دونوں چیزیں اللہ رب العزت نے اپنے محبوب کی اس امت کے لیے حرام قرار دے دی گئی ہیں۔ اگر کوئی عظمت کی وجہ سے سجدہ کرتا ہے تو حرام کر رہا ہے، اور اگر کوئی عبادت کے طریقے سے سجدہ کرتا ہے تو سجدہ کرنے والا اور کسی کے سامنے جھکنے والا، وہ اس کو بڑا سمجھ کر کے جھکتا ہے یا بڑا سمجھ کر کے سجدہ کرتا ہے تو کافر ہو جاتا ہے، نکاح ٹوٹ جاتا ہے۔ اس کو اپنے ایمان کی تجدید کرنی چاہیے اور اس کو اپنے نکاح کی بھی تجدید کرنی چاہیے، کیونکہ اللہ کے علاوہ کسی اور کے سامنے جھکنا ناجائز اور حرام ہے۔ لیکن آقا کیا ارشاد فرما رہے ہیں کہ اگر مجھے حکم ہوتا، اگر مجھے اجازت ہوتی، اس لیے معزز سامعات میں نے آپ حضرات کو ایک بات بتلائی تھی اور مومائیں بہنیں غور سے سنیں، اگر تمہارا شوہر ناراض ہے اور تمہارا شوہر ناراض ہے، اسی حالت میں تم دنیا سے رخصت ہو گئی، جب تک ناراض ہے تم دنیا کے اندر ہو، اللہ اور فرشتوں کی لعنتیں تم پر برستی رہیں گی، یہاں تک کہ اگر تمہارا شوہر رات کو سونے کے وقت تم سے ناراض ہوا اور اٹھنے کے وقت تک تم سے ناراض رہا، اس پوری رات کے اندر تمام فرشتے اور اللہ کی لعنتیں تم پر برستی رہیں گی۔ فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ اگر تمہارا شوہر تمہیں اشارہ کرے اپنے قریب بلانے کا اور تمہیں اپنی خواہش کو پورا کرنے کے لیے تمہیں بلا رہا ہے، تو تم اگر تندور پر بھی بیٹھی ہوئی ہو، اگر تمہارے ہاتھ میں روٹی کے پیڑے رکھے ہوئے ہیں اور تم روٹیاں سیک رہی ہو اور تمہارے ہاتھوں میں اور تمہارے ہاتھ آٹے میں سنے ہوئے ہیں، اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا سب کچھ چھوڑ کر کے تمہیں اپنے شوہر کے حکم کو ماننا ہے، چاہے روٹیاں جل جائیں پرواہ نہیں کرنی، تمہارے ہاتھ سنے ہوئے ہیں پرواہ نہیں کرنی، یہاں تک کہ شوہر نے تمہیں اشارہ کیا فوراً سب کام چھوڑ کر کے اپنے شوہر کی طرف چلو۔ کیوں چلنا ہے؟ فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ اگر کوئی عورت اس حال میں اس دنیا سے رخصت ہوتی ہے کہ اس کا شوہر اس سے خوش ہے، اس کا شوہر اس سے ناراض نہیں ہے، ہاں جب تک شوہر راضی ہے اللہ کی رحمتیں برس رہی ہیں، اور اسی حالت میں اگر تو دنیا سے رخصت ہو گئی کہ تیرا شوہر تجھ سے راضی تھا، تیرا شوہر تجھ سے خوش تھا، فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ اگر یہ اس حالت میں اس دنیا سے رخصت ہو گئی تو پھر سیدھی جنت کے اندر جائے گی بغیر حساب اور کتاب کے۔ تو نے اپنے شوہر کو خوش کیا ہے، تو نے اپنے شوہر کو راضی کیا ہے۔ لیکن آج ان چیزوں کی پرواہ نہیں کی جاتی، شوہروں کی خدمتوں سے بڑی دور نظر آ رہی ہیں، شوہروں کے لیے سکون بننے سے بڑی دور نظر آ رہی ہیں، شوہروں کو خوش کرنے کی ذرا سی فکر ہماری مائیں بہنوں کے اندر نظر نہیں آتی، گھر کے گھر اجڑ گئے، گھر کے گھر اجڑے ہوئے نظر آتے ہیں۔ اور آج کل ہماری مائیں بہنیں جب اپنی بیٹیوں کو ودا کرتی ہیں،
تو وہ بھی سمجھا کر کے نہیں بھیجتی کہ تیرا شوہر اللہ کے بعد اسی کا درجہ ہے، رسول اللہ کے بعد اسی کا درجہ ہے، اگر تو ہماری بیٹی ہے اور اگر ہماری عزت چاہتی ہے تو اپنے شوہر کی اطاعت کرنا، اپنے ماں باپ کو چھوڑ کر کے جا رہی ہے، لیکن تجھے وہاں ماں باپ نظر آئیں گے، وہاں تیری آنکھوں میں دو ماں باپ تجھے ملیں گے، ان کو اپنے ماں باپ سمجھنا۔ یہ نصیحتیں کوئی نہیں کرتا، اور آج کے زمانے میں جیسے گرمی کا زمانہ ہے، الٹے ماں باپ اپنی بہنوں کو، اپنی بیٹیوں کو یہ کہہ کر کے بھیج رہے ہیں، ارے تو گھر چلی جا، تجھے پرواہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، وہ تیرا شوہر ہے تو کیا ہوا، ہم تجھے پٹتا ہوا نہیں دیکھ سکتے، وہ تیرا شوہر ہو گیا تو کیا ہوا، تیرے پانچ بھائی ہیں، تجھے کسی سے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے، اور اس بڑھیا سے بھی ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے، اس بوڑھے سے بھی ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ یہ نصیحتیں آج ہم اپنی بیٹیوں کے ساتھ کر رہے ہیں۔ ارے ذرا دلوں پر ہاتھ رکھ کر کے بتاؤ، وہ اس گھر کو جا کر کے سنوارے گی یا اجاڑے گی؟ ورنہ نصیحتیں تو یہ ہونی چاہیے تھی، بیٹی تو ہماری عزت ہے، تیرے چار بہنیں اور ہیں، اگر تیری تعریف زمانہ سنے گا تو تیری چار بہنوں کے نکاحوں میں کوئی دقت اور دشواری نہیں آئے گی، تیری اور بھی بہنیں ہیں، اگر تو نے ہمارا نام روشن کیا اور اپنے شوہر کی اور اپنے ساس سسر کی قدر کی عزت کی، تو پھر یہ تیری جو اور بہنیں بچی ہوئی ہیں جن کو تو چھوڑ کر کے جا رہی ہے، ان کے نکاحوں میں بھی کوئی دقت اور پریشانی نہیں آئے گی۔ ہاں لوگ معلوم کریں گے، ارے اس کی پھلا بیٹی، اس کے گھر جا کر کے معلوم کرو کہ کس طرح رہ رہی ہے، جا کر کے معلوم کرتے ہیں، ارے پھلا گھر میں سے ایک بیٹی تمہارے گھر میں آئی ہے، کیسے رہتی ہے، کیسی اس کی زندگی ہے، آ کر کے معلوم کرتے ہیں۔ اگر اس گھر والوں نے کہہ دیا کہ نہیں نہیں بہو ہو تو ایسی ہو جیسی ہماری بڑی بہو ہے، جیسے ہماری گھر کی بہو ہے، تو فوراً نکاح کے پیغام لے کر کے اس کی بہنوں کے پاس پہنچیں گے کہ اس کی بیٹی نے وہاں جا کر کے ان کے دلوں کو سکون پہنچایا ہے، لہٰذا اس گھر کی بیٹی کو ہم اپنے گھر لے جائیں گے۔ تو مسئلہ آسان ہوا کہ نہیں؟ لیکن اگر انہوں نے جا کر کے بتلا دیا کہ اس نے تو ناک میں دم کر رکھا ہے، نہ شوہر کی کرتی نہ ساس سسر کی کرتی ہے، اور چیخ چیخ کر کے پکارتی ہے، محلے والے بھی اس سے پریشان ہیں، تو بتاؤ ان تین بیٹیوں کو کون لے کر کے جائے گا؟ یہ جو تین چار بہنیں اور گھر میں چھوڑ کر کے آئی ہے، ان کے نکاحوں کی ذمہ داری کون لے گا؟ پھر مجبوراً ماں باپ کو اپنے مال کا لالچ دینا پڑے گا، ارے تم نکاح کراؤ، گاڑی دینے کے لیے ہم تیار ہیں، فلا گاڑی ہم دینے کے لیے تیار ہیں، فلا پیسہ ہم دینے کے لیے تیار ہیں، ارے ہم پر نہ ہوا تو کیا ہوا، مکان بیچ کر کے کرائے پر رہ لیں گے، نہ ہوا تو کیا ہوا، زمین بیچ کر کے ہم بغیر زمین کے رہ لیں گے، چیز زیورات بیچ کر کے ہم ایسے ہی اپنی زندگی گزار لیں گے۔ جانتے ہو یہ مشکل کیوں ہوا ہے؟ جہاں بہت ساری وجوہات ہیں، ان میں سے ایک وجہ یہ ہے کہ تو نے جو بڑی بیٹی کا نکاح کیا تھا وہ اپنے شوہر کے گھر جا کر ٹھیک زندگی نہیں گزار رہی ہے، اور بہت ساری وجوہات ہیں۔ اس لیے معزز سامعات اور معزز سامعین عزام، ہم لوگوں کو چاہیے کہ جب اپنی بیٹیوں کو ودا کریں، جب اپنی بیٹیوں کے نکاح کریں، تو اپنی بیٹیوں کو اس طرح کی نصیحت کر کے بھیجیں، اے میری بیٹی تو مجھے چھوڑ کر کے جا رہی ہے، لیکن وہاں جا کر تجھے تیرے ماں باپ ملیں گے، تیرے بھائی بہن ملیں گے، اور تیرا شوہر تو وہ ہے کہ اللہ کے بعد اسی کا درجہ ہے، اسی کی ماننا، ہماری نہ ماننا، اگر ایک حکم تیرا شوہر کرے اور دوسرا حکم ہم کریں تو پہلے اپنے شوہر کا حکم ماننا، ہمارے حکم کو ایک طرف رکھ دینا، تجھے پہلے اپنے شوہر کا ماننا ہے۔ کیا وہ گھر اجڑ جائیں گے؟ کیا وہ گھر بگڑ جائیں گے؟ اگر پہلے سے وہ گھر بگڑے ہوئے ہیں یا اجڑے ہوئے ہیں، اور تو نے اس گھر میں جا کر کے قدم رکھا ہے، تو نیک صالحہ ہے، تو کچھ دن برداشت کرے گی، وقت آئے گا کہ تیری برکت سے پورا گھر سنور جائے گا، ایک وقت آئے گا تجھے صبر کرنا پڑے گا۔ اگر گھر پہلے سے ہی اجڑا ہوا ہے
اگر گھر پہلے سے ہی بگڑا ہوا ہے وہاں پر کسی کی قدر نہیں ہوتی، عورت وہ چیز ہے، ارے گھر تو کیا پورے زمانے کو سوار سکتی ہے، پورے خاندان کو سوار سکتی ہے، اگر گھر پہلے سے ہی اجڑا ہوا ہے تو جا کر کے اگر وہاں نیک نیتی سے رہے گی، عزت کے ساتھ رہے گی اور سب کو سمجھا کر کے رکھے گی، اور جو تیرے مزاج کے خلاف وہاں باتیں ہوتی ہیں ان کو برداشت کر کے اللہ سے دعا کرے گی، سال دو سال کے بعد وہ گھر ایسا ہو جائے گا جیسے تو چاہتی تھی۔ اس لیے بات یہ لے کر کے چلا کہ اگر شوہر کی نظر، اگر شوہر کا درجہ بیوی کی نظروں میں ہے تو وہ گھر جنت کے مانند ہے، لیکن اگر بیوی اپنے شوہر کو نہیں مانتی، اس کی قدر نہیں کرتی، اس کے سامنے اپنی زبان چلاتی ہے، اس کے حکم کو ایک طرف ڈال دیتی ہے، اس کے مال کی اور اولاد کی قدر نہیں کرتی ہے، ارے یہاں تک فرمایا علماء اکرام نے کہ اگر تیرے گھر میں، تیرے شوہر کے گھر میں کوئی مانگنے والا آ جائے اور شوہر کا مال رکھا ہوا ہے، چاہے وہ اناج یا آٹے کی شکل میں کیوں نہ ہو، چاہے وہ پیسوں کی شکل میں کیوں نہ ہو، کوئی مانگنے والا آ گیا، تو جب تک اس مانگنے والے کو نہیں دے سکتی جب تک تجھے شوہر کی اجازت نہ مل جائے، کیونکہ وہ شوہر کا مال ہے۔ اجازت کے ساتھ مانگنے والے کو دینا ہے، اجازت کے ساتھ۔ لیکن بعض گھر تو ایسے ہیں کہ شوہروں کا مال بھائیوں کو دیا جا رہا ہے، بعض گھر ایسے ہیں کہ شوہروں کا مال اپنے ماں باپ کو بغیر اجازت کے دیا جا رہا ہے، تو یہ گھر ٹوٹیں گے یا بچیں گے؟ تم چور ٹھہرو گی یا نہیں؟ تمہیں چور کہا جائے گا یا نہیں؟ فلا مال رکھا ہوا تھا کہاں چلا گیا، فلا چیزیں رکھی ہوئی تھی کہاں چلی گئی، فلا اتنے پیسے رکھے ہوئے تھے کہاں چلے گئے؟ ہاں تو تو اپنے بھائی یا ماں باپ کو دے کر کے فارغ ہو گئی، لیکن تیرے شوہر کے دل کو ٹھیس پہنچے گی، اس ٹھیس کا جواب تو کیسے دے گی؟ اور اگر اس دنیا کے اندر تیرے شوہر نے یہ چیز برداشت کر لی، کل قیامت میں تجھ سے اللہ ایک ایک پائی کا حساب لے گا، کیسے جواب دے گی؟ یہ گھروں کو اجاڑنے والے طریقے ہیں کہ بغیر کسی اجازت کے شوہر کے مال کو کسی کو بھی دے دیا، جب مانگنے والے کو منع کر دیا، جب بھیک مانگنے والے کو بھی منع کر دیا، تو تیرے بھائی بہنوں کے لیے کیسے جائز ہو جاتا، تیرے ماں باپ کے لیے کیسے جائز ہو جاتا؟ پھر اس کے بعد جب شک کی سوئی تیرے سر پر آتی ہے، تجھے کچھ کہا جاتا ہے، تو رو کر کے پھر دکھلاتی ہے کہ مجھے چور کہا جا رہا ہے، کیوں نہ کہا جائے جب مال صرف تیری ذمہ داری میں رکھا ہوا تھا اور پھر وہاں سے غائب ہو گیا، تو پھر کون ذمہ دار ہے اس مال کا؟ تو ہی تو ہے۔ بڑے گھر برباد ہوتے ہوئے دیکھے ہیں، بڑے گھر اس طرح سے برباد ہوتے ہوئے دیکھے ہیں، عورتیں اپنے شوہروں کے مالوں کی قدر نہیں کرتی، جس کی وجہ سے وہ مال وہ گھر برباد نظر آتے ہیں، بغیر شوہر کی اجازت کے مال کو ادھر ادھر کیا جا رہا ہے۔ حالانکہ قرآن تو کہہ رہا ہے کہ تو اپنے شوہر کے مال کی محافظ ہے، تو اپنے شوہر کی اولاد کی محافظ ہے، ہاں اگر تیرے گھر میں تیرے شوہر کا مال رکھا ہوا ہے تو تو اس کی ذمہ دار ہے، بغیر اجازت کے ادھر ادھر نہ کر۔ اور اسی طریقے سے فرمایا، علماء فرما رہے ہیں، اگر تیرے شوہر کو مال کے اندر کوئی نقصان ہو رہا ہے، ہاں نقصان ہو رہا ہے، تو تیرے دل پر چھری چلنی چاہیے، تجھے بھی اس نقصان کا احساس ہونا چاہیے کہ میرے شوہر کو اتنا نقصان ہو گیا، ہاں اتنا نقصان ہو گیا، تجھے رو رو کر کے دعائے اللہ سے کرنی چاہیے، اے اللہ میرے شوہر کا نقصان ہے، اس نقصان کو تو اپنی رحمت سے بھر دے۔ یہ ہیں اصل بیویاں۔ اس لیے معزز سامعین عزام، شوہر کی نظر، شوہر کا بیویوں کی نظروں میں اگر اللہ کے بعد درجہ ہے تو صرف اور صرف شوہروں کا ہے۔ یہ اپنے ذہنوں اور اپنے کانوں کے اندر ہماری مائیں بہنیں بالکل بٹھا کر کے رکھیں۔ اور یہاں تک بھی آپ کو بتلایا تھا کہ جس آدمی سے تیرا شوہر ناراض ہے، چاہے وہ تیرا باپ کیوں نہ ہو، چاہے وہ تیرا بھائی کیوں نہ ہو، اگر تیرے گھر کے اندر وہ آ رہا ہے، اس بھائی کو، اس باپ کو تیرے شوہر کے بسترے پر بیٹھنے کی اجازت نہیں ہے۔ اگر بیٹھنے کی کوشش کرے تو بسترا اٹھا دیا جائے اور کہہ دیا جائے کہ میرے شوہر کا بسترا ہے،
اور میرا شوہر تجھ سے نفرت کرتا ہے یا تجھے پسند نہیں کرتا، ہاں تو میرا باپ ہے گھر میں آ گیا اچھی بات ہے، تو میرا بھائی ہے گھر میں آ گیا اچھی بات ہے، لہذا لیکن شوہر کے بسترے پر نہیں بیٹھ سکتا۔ اور اس کی دلیل میں نے تمہیں اللہ کے نبی کی بیوی سے دی تھی۔ اس لیے معزز سامعات، اگر مجھے اور آپ کو اپنے گھروں کو سنوارنا ہے، اپنے ان ماحولوں کو سنوارنا ہے، تو پھر شوہر بیوی کی قدر کرے اور بیوی اپنے شوہر کی قدر کرے، اور ایسی قدر کر کے دکھائے جیسی کہ اللہ کی دیوانیوں نے پہلے کر کے دکھائی ہے۔ پہلے ارے میں نے تم سے کہا تھا کہ گھر کا کام شوہر، گھر کا کام عورت کی ذمہ داری نہیں ہے، روٹی بنانا عورت کی ذمہ داری نہیں ہے، اصول تو یہی ہے، لیکن گھر کا کام کرنا حضرت فاطمہ کی سنت ہے۔ چکی کو پیس کر کے آٹا نکال کر کے شوہر اور بی بچوں کو کھلانا یہ حضرت فاطمہ کی سنت ہے۔ پانی بھر کر کے اپنی کمر پر مشک سے لانا یہ حضرت فاطمہ کی سنت ہے۔ اصول تو وہی ہے جو میں نے بتایا، لیکن فاطمہ کی سنت یہ ہے کہ بیوی سارا کام گھر کا کرے، بیوی اپنے گھر کا کھانا بنائے۔ یہاں تک کہ اللہ کے نبی کے پاس پہنچی تھی حضرت فاطمہ، جب اللہ کے نبی کے پاس کہیں سے غلام اور نوکر آئے تھے، اور جا کر کے حضرت فاطمہ نے کہا تھا، اے اللہ کے نبی، اے والد محترم، گھر کا کام کاج کرنے کی وجہ سے میرے ہاتھوں کے اندر چھالے پڑ گئے ہیں، مجھے کوئی غلام مل جائے۔ اللہ کے نبی نے کہا، اے بیٹی، ہاں میں تجھے غلام دے سکتا ہوں، غلام کھڑے ہوئے ہیں، نوکر کھڑے ہوئے ہیں، لیکن تجھے اس سے بھی بہتر ایک چیز نہ بتلا دوں۔ کہا، بتلائیے یا نبی اللہ، کہ تو نماز کے بعد یا سوتے وقت 33 بار سبحان اللہ اور 33 بار الحمدللہ اور 34 بار اللہ اکبر پڑھ لیا کر، یہ غلام تجھے صرف دنیا میں فائدہ پہنچائیں گے، اور جو میں نے تجھے تسبیح بتائی ہے وہ دنیا میں بھی فائدہ پہنچائے گی اور آخرت میں بھی تیری مغفرت کا ذریعہ بنے گی۔ اللہ کے نبی کی بیٹی حضرت فاطمہ واپس لوٹ گئی ہیں، حضرت علی گھر پر موجود ہیں۔ کہا، فاطمہ، غلام لے کر کے نہیں آئی، نوکر لے کر کے نہیں آئی، تمہارے باپ کے پاس تو نوکر آئے ہوئے تھے، کیا لے کر کے نہیں آئی؟ کہاں، اس سے بہتر چیز لے کر کے آئی ہوں۔ پھر تسبیح بتائی حضرت علی کو، حضرت علی نے کھڑے ہو کر مبارک بات پیش کی اور کہا، اے فاطمہ، مجھے معلوم تھا تم کوئی منافع کا سودا لے کر کے آؤ گی، کہاں سے لائیں گے میں اور آپ اس طرح کی مثالیں۔ حالانکہ اگر نبی علیہ الصلوۃ والتسلیم چاہتے تو اپنی بیٹی کو نوکر دے سکتے تھے، کیونکہ وہ تو اوروں کو بھی بانٹ رہے تھے، غلام دے سکتے تھے، لیکن بیٹی کو کیوں نہ دیا؟ کیونکہ یہ میری بیٹی پوری دنیا کی عورتوں کے لیے مثال بنے گی، یہ میری بیٹی پوری دنیا کی عورتوں کے لیے عبرت بنے گی۔ اگر میں نے اس کو غلام دے دیا تو پوری دنیا کی عورتیں اس سے سبق لے کر کے اپنے شوہروں پر زیادتی کیا کرتی کہ ہمیں نوکر چاہیے جیسے فاطمہ کے پاس تھا، ہمیں غلام چاہیے جیسے کہ فاطمہ کے پاس تھا، اس لیے اللہ کے نبی نے نہ دی، ورنہ سب کو بانٹ رہے تھے، اپنی بیٹی کو نہ دی۔ اس لیے میری مائیں اور بہنوں، گھر کے کام کاج یہ تمہارے ثواب میں اضافہ کر رہے ہیں، یہ تمہاری جنت کو کشادہ کر رہے ہیں، یہ تمہاری مغفرت کو آسان کر رہے ہیں۔ اس لیے گھر کے کام کاج میں جب تم پریشان ہو جاؤ، جب تم گھرتی چلی جاؤ، جب اپنی اولادوں کے ذریعے تمہیں پریشانی ہو جائے، تمہاری آنکھوں میں آنسو آ جائیں، اتنے پریشان ہو، تو اپنے شوہروں کی طرف آنکھ نکال کر کے مت دیکھو۔ کیوں؟ اس لیے کہ تمہیں شوہر کو تانا دینا یہ تمہارے ثواب کو ختم کرتا ہے، اور اگر تم اس کو برداشت کر لو تو یہ تمہارے لیے جنت کا راستہ ہے۔ اس لیے گھر کے کام کاج کرنے چاہیے۔ شوہر کے بوڑھے ماں باپ ہیں، ان کی خدمت کرنی چاہیے، فرض واجب نہیں ہے، لیکن وہ بوڑھے ماں باپ ہیں، نہ جانے کون سی دعا ان کے چہرے سے، ان کے منہ سے نکل جائے اور تیرا اور تیری اولاد کا بیڑا پار ہو جائے،
نہ جانے کون سی دعا خوشی میں ان کے منہ سے نکل جائے، لیکن آج ہمارے بھائی اور ہماری بہنیں، ہمارے بھائی اپنے ماں باپ کو چھوڑ چھوڑ کر کے الگ کرایوں پر رہنا پسند کرتے ہیں، لیکن اپنے ماں باپ کے ساتھ مکانوں میں نہیں رہتے، وہاں چھوڑ کر کے شہر اور علاقے بدل دیتے ہیں۔ ارے جب اب اپنے ذہن کے اندر ذرا غور تو کر کے دیکھ لیتا، تیرے ماں باپ تھے، تم پانچ سات بھائی بہن تھے، یہ دونوں ماں باپ تمہیں پال رہے تھے، لیکن تم پانچ سات سے ایک ماں باپ نہ پل سکے، تم پانچ سات سے اپنے ماں باپ کی زندگی نہ سنور سکی، کیا فائدہ ہوا تمہیں پیدا کرنے کا، کیا فائدہ ہوا تمہارے لیے بوجھ کو برداشت کرنے کا، کیا فائدہ ہوا تمہیں اس دنیا کے اندر لانے کا۔ اپنے اپنے گھروں کو چھوڑ کر بہو کہتی ہے بڑھیا ایسی ہے، اور بیٹا کہتا ہے بوڑھا، بڑھاپے میں سکتی آ گیا، اس طرح کے الفاظ اپنے باپ کے لیے نکلتے ہیں، اس طرح کے الفاظ اپنی ماؤں کے لیے نکلتے ہیں، یہی ماں باپ تیری مغفرت کا ذریعہ تھے۔ ارے مغفرت تو چل تیری دور کی بات ہے، اگر تو دنیا میں کامیاب ہونا چاہتا ہے تو تجھے اپنے ماں باپ کی خدمت کرنی پڑے گی، اگر تجھے دنیا میں مالدار بننا ہے، اگر تجھے دنیا اپنی مٹھی کے اندر کرنی ہے تو تجھے اپنے ماں باپ کی خدمت کرنی ہے۔ ذرا سی بیوی آئی اور ماں باپ کو چھوڑ کر کے دور جا بسا، ماں باپ کو چھوڑ کر کے دور جا بسا، اور اس کی بیوی نے بھی نہ سمجھایا کہ آج ہم اپنے ماں باپ کو چھوڑ کر کے جا رہے ہیں، کل یہ وقت ہم پر بھی آئے گا، اور جب ہماری اولاد ہمیں چھوڑ کر کے جائے گی اس دکھ کا احساس ہمیں اس وقت ہوگا۔ اس لیے معزز سامعات، اپنے گھروں کو سنبھال کر کے رکھو، اپنے گھروں کے اندر پیار اور محبت قائم کر کے رکھو، تاکہ اللہ ان گھروں کو نور بنائے، اور ہماری مائیں بہنیں جو اپنے ساس سسروں کو چھوڑ کر اپنے شوہروں کو الگ رکھے ہوئے ہیں وہ توبہ کریں ان چیزوں سے اور اپنے ماں باپ کے پاس واپس لوٹیں، تاکہ تم اس دنیا میں بھی کامیاب ہو اور آخرت میں بھی اللہ تمہیں کامیابی سے ہمکنار کرے۔ اللہ مجھے بھی اور آپ کو بھی عمل کی توفیق دے دے۔ واخر دعوہ الحمدللہ۔ جنہوں نے سنت نہیں پڑھی وہ سنت پڑھی۔